अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, आज हम दुनिया के एक ऐसे मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जिसने वर्ल्ड वार 1 और वर्ल्ड वार 2 में हिस्सा लिया और दुनिया में तबाही मचाई, लेकिन आज भी ये मुल्क दुनिया में अपना एक सिक्का जमाता है। यहाँ गाड़ियाँ रोड का दरमियानी हिस्सा क्यों छोड़ देती हैं, यहाँ दुनिया में सबसे ज्यादा बियर पीने वाले लोग पाए जाते हैं। नाजरीन, ये मुल्क यूरोप का तीसरा सबसे बड़ा मुल्क है। पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा फिटनेस रखने वाले लोग भी इसी मुल्क में पाए जाते हैं। तो नाजरीन, आज हम सैर करने जा रहे हैं जर्मनी की। आज की वीडियो इंतहाई इंटरेस्टिंग है, वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। और तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है, हमारे चैनल क्लॉकवर्क को जरूर सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो वीडियो का आगाज करते हैं। जर्मनी, जिसका ऑफिशियल नेम फेडरल रिपब्लिक ऑफ जर्मनी है, उर्दू में इसे वफाकी जमहूरिया जर्मनी कहा जाता है। ये दुनिया का एक खूबसूरत तरीन, अमन पसंद और मजबूत तरीन माईशत रखने वाला मुल्क है। नाजरीन, जर्मनी वस्ती यूरोप का एक मुल्क है। ये रूस के बाद यूरोप का सबसे ज्यादा आबादी वाला मुल्क है। जर्मनी का दारुल हुकूमत और सबसे ज्यादा आबादी वाला शहर बर्लिन सिटी है, जो इसका मालियाती मरकज भी है। बर्लिन सिटी का कुल रकबा 891.3 मुरब्बा किलोमीटर है और इसकी कुल आबादी 38,78,100 लोगों पर मुश्तमिल है। ये शहर रकबे के एतबार से जर्मनी का सबसे बड़ा शहर है और यह शहर जर्मनी का तीसरा सबसे बड़ा मेट्रोपॉलिटन सिटी होने का एजाज भी रखता है। ये शहर इंतहाई खूबसूरत, नीट एंड क्लीन है। हर साल लाखों लोग इस शहर का विजिट करने के लिए जरूर आते हैं। नाजरीन, बर्लिन में बेशुमार ऐसे मकामात मौजूद हैं जो देखने से ताल्लुक रखते हैं, टूरिस्ट को अपनी तरफ मतवज्जा करते हैं। टूरिस्ट हजरात की ज्यादातर कोशिश यही होती है कि हम बर्लिन सिटी में ही स्टे करें। जर्मनी की अगर सरहदों पर नजर डाली जाए तो इसके शुमाल में डेनमार्क, मशरिक में पोलैंड और जमहूरिया चेक, जनूब में ऑस्ट्रिया और स्विट्जरलैंड, मगरिब में फ्रांस, लक्समबर्ग, बेल्जियम और हॉलैंड से मिलती हैं। नाजरीन, जर्मनी में बोली जाने वाली जुबान जर्मन है और इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज भी है। इसके अलावा यहाँ इंग्लिश कसीर तादाद में बोली जाती है। जर्मनी टाइम के लिहाज से पाकिस्तान से 3 घंटे पीछे है। जर्मनी में हेल्थ का शोबा इंतहाई अहम माना जाता है। यहाँ मेडिकल जर्मन लोगों के लिए बिल्कुल फ्री हैं। गैर मुल्की लोग ना होने के बराबर कीमतें अदा करके बड़े से बड़े इलाज करवा सकते हैं। नाजरीन, जर्मनी की करेंसी यूरो है। 1 यूरो पाकिस्तानी तकरीबन 305 रुपयों के बराबर और इंडियन तकरीबन 95 रुपयों के बराबर है। जर्मनी में बच्चों का नाम उनकी मर्जी से रखा जाता है। ऐसा ना करने की सूरत में सजा है और कुछ ऐसे नाम भी मौजूद हैं जो आप गवर्नमेंट की तरफ से बिल्कुल नहीं रख सकते। वो नाम रखने से गवर्नमेंट की तरफ से आपको हैवी जुर्माना आयद किया जाएगा। जर्मनी दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा इंपोर्टर और एक्सपोर्टर भी है। दुनिया की मशहूर और मारूफ गाड़ियों के ब्रांड्स जैसा कि ऑडी, BMW, फोर्ड कोगा, मर्सिडीज बेंज, ओपेल आस्त्रा, पोर्श, वॉक्सवैगन, ये सब जर्मनी की पैदावार हैं। जर्मनी में हर शहरी के पास महंगी से महंगी गाड़ी मौजूद है। जर्मनी में अगर रोड ब्लॉक हो जाए तो गाड़ियां बिल्कुल साइड पर यानी फुटपाथ के साथ साथ लगाई जाती हैं। रोड के दरमियानी हिस्से को किसी इमरजेंसी एम्बुलेंस और फायर ब्रिगेड गाड़ियों के लिए छोड़ दिया जाता है। ये आम रूटीन में शामिल है। इंसानियत की बहुत कदर की जाती है, हत्ता कि जानवरों के साथ भी बिल्कुल घर के फर्द जैसा सलूक किया जाता है। जर्मनी में लोग खूबसूरत कुत्ते और बिल्लियां पालना बहुत पसंद करते हैं। नाजरीन, जर्मनी की टोटल 16 रियासतें हैं। जर्मनी में बर्फबारी बहुत ज्यादा होती है, इसलिए लोग घरों की छतों पर सीलिंग फैन नहीं लगाते। सीलिंग फैन लगाने से ठंडी हवा आती है। जर्मनी की टोटल आबादी 8,46,69,326 लोगों पर मुश्तमिल है। दुनिया में एक तवील अरसे से जर्मनी सबसे कम शरह पैदाइश वाला मुल्क है, जिसकी रेटिंग
1.3 سے 1.4 ہے۔ 1972 کے بعد ہر سال شرح پیدائش سے زیادہ شرح اموات ریکارڈ کی جاتی ہیں۔ غیر ملکی لوگوں کی وجہ سے جرمنی کی 26% آبادی میں اضافہ ہوا۔ جرمنی میں مردوں کی عمر 78.64 سال ہے اور عورتوں کی عمر 84 سال ہے۔ یہاں کے لوگوں کے مذہب کی بات کی جائے تو 26% کے ساتھ کیتھولک چرچ، 23.7% پروٹیسٹنٹ، 1.9% ایسٹرن آرتھوڈکس، 41.9% لوگوں کا کوئی مذہب نہیں، 3.6% اسلام اور 1.8% لوگ دوسرے مذہبوں سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہاں کے لوگ انتہائی اچھی نیچر کے مالک ہیں اور انتہائی خاموش مزاج بھی رکھتے ہیں۔ ناظرین، کیا آپ کو پتا ہے کہ پہلی جنگ عظیم کا آغاز کیسے ہوا؟ تو چلے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ پہلی جنگ عظیم جو 1914 میں شروع ہوئی، اس جنگ کا آغاز آسٹریا میں ہوا، جب سربیا کے ایک باشندے نے آسٹریا کے شہزادے کو گولی مار کر قتل کر دیا۔ پھر آسٹریا نے سربیا کے خلاف اعلان جنگ کیا، جس کا ساتھ جرمنی نے دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے یہ جنگ دنیا کی پہلی عالمی جنگ کا روپ اختیار کر گئی۔ اس جنگ میں ٹوٹل 9.7 ملین ملٹری کے جوان اور 10 ملین عام لوگ شامل تھے۔ اس جنگ میں 20 ملین لوگوں کی موت ہوئی اور 21 ملین کے قریب لوگ زخمی بھی ہوئے۔ اس جنگ میں 17 لاکھ سے زیادہ جرمنی فوجی مارے گئے۔ بالکل اسی طرح روس کے بھی 16 لاکھ سے زائد فوجی مارے گئے۔ یہ دنیا کی پہلی جنگ تھی جو اپنے وقت کے جدید ترین ہتھیاروں سے لڑی گئی۔ ان ہتھیاروں کی وجہ سے شرح اموات میں زیادتی ہوئی۔ اس جنگ میں 2 پارٹیاں آمنے سامنے تھیں۔ ایک طرف برطانیہ، روس، اٹلی، فرانس، پرتگال، رومانیہ، جاپان اور امریکہ، جبکہ دوسری جانب آسٹریا، جرمنی، ہنگری، ترکی اور بلغاریہ تھے۔ ناظرین، آپ دنیا کے عظیم اور ظالم ترین لیڈر ہٹلر کو تو جانتے ہوں گے۔ ہٹلر کا تعلق بھی جرمنی سے تھا۔ 30 جنوری 1933 میں ہٹلر جرمنی کے چانسلر بنے۔ پھر جرمنی نے دوسری جنگ عظیم کا آغاز کیا، جو 3 سپتمبر 1939 کو ہوا۔ جرمنی نے پولینڈ پر حملہ کر دیا، ساتھ ہی برطانیہ اور فرانس نے جرمنی پر حملہ کر دیا۔ ایک طویل عرصے کے بعد جرمنی یہ جنگ ہار گیا۔ دوسری جنگ عظیم ایک بہت بڑی خونی جنگ تھی۔ اس جنگ میں ایک رپورٹ کے مطابق 7 کروڑ سے لے کر 8.5 کروڑ لوگ مارے گئے۔ 1940 میں پوری دنیا کے 2.3 بلین یعنی 3% لوگ ہلاک ہو گئے۔ اس جنگ میں براہ راست فوجیوں اور عام شہروں کی ہلاکت ہوئی، اور یہ ہلاکت 5 کروڑ سے 6 کروڑ کے درمیان تھی۔ ان کے علاوہ 2 کروڑ سے 2 کروڑ 80 لاکھ کے قریب لوگ مختلف قسم کی بیماریوں اور قحط سالی سے مارے گئے۔ اس جنگ میں سب سے زیادہ اموات سوویت یونین، پھر چائنا، پولینڈ، انڈونیشیا، انڈیا، یوگوسلاویا، فرنچ، انڈو چائنا، لتھوینیا، جرمنی، جاپان، رومانیہ، ہنگری، اٹلی، گریس، لٹویا اور فرانس کی ہوئیں۔ اس جنگ میں دنیا کے 61 ممالک نے حصہ لیا۔ جنگ ہارنے کے بعد جرمنی 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا، ایک مشرقی جرمنی، دوسرا مغربی جرمنی۔ یہ وہ وقت تھا جب جرمنی پر ہر روز قیامت ٹوٹتی تھی۔ ملک کا برا حال تھا، پورا ملک ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا۔ لوگ بے روزگار تھے، کھانے اور پینے کی اشیاء نہ ہونے کے برابر تھی۔ ملک کی زیادہ تر عوام کیمپوں میں رہتی تھی، وہیں کھاتی تھی اور وہیں پیتی تھی۔ ناظرین، جرمنی نے جنگ عظیم کے بعد 10 سال تک غیر ملکی امدادوں پر اپنا ملک چلایا۔ پھر آہستہ آہستہ یہ ملک اپنے آپ کو غیر ملکی قرضوں کے سر پر سٹینڈ کرتا گیا، اور آج 2024 میں یہ ملک دنیا کی مضبوط ترین معیشت رکھنے والا ملک ہے۔ اس ملک کے چرچے آج ان ممالک میں بھی ہوتے ہیں جنہوں نے اس پر اعلان جنگ کیا تھا۔ معزز دوستوں، آپ کو بتاتا چلوں، ہمارے پیارے ملک پاکستان نے بھی اس دور میں تقریباً 12 کروڑ روپوں کی امداد جرمنی کو کی تھی۔ اگر کسی ملک کے حکمران اچھے ہوں تو وہ اپنے ملک کو دنیا کی 2 عظیم جنگوں کے بعد آج اس مقام پر لاتے ہیں جہاں آج جنگ کے بغیر 20 ملک نہیں پہنچ سکے۔ جرمنی میں جرمن لوگ
ایشین لوگ، ترک لوگ، امریکن، عربی اور افریقی لوگوں کی کثیر تعداد پائی جاتی ہے۔ جرمنی دنیا کا تیسرا سب سے بڑا معاشی طاقت رکھنے والا ملک ہے۔ ناظرین، جرمنی میں چھٹی والے دن شور مچانا، گھر میں کوئی بھی ایسا کام کرنا جس سے ہمسایہ تنگ ہو، اس پر مکمل پابندی ہے۔ شکایت کرنے کی صورت میں آپ کو ہیوی جرمانہ ادا کرنا پڑے گا۔ جرمنی میں آپ اسٹوڈنٹ ویزے پر بآسانی جا سکتے ہیں۔ جرمن لوگ اپنا ہر کام خود کرتے ہیں، گھر کی صفائی ستھرائی، کپڑے دھونا اور زندگی کا ہر کام۔ یہاں کے لوگ کسی دوسرے کو کام کے لیے نہیں حکم دیتے، بلکہ خود اٹھ کر کرتے ہیں۔ جرمنی کے لوگ زیادہ فرینڈز نہیں بناتے۔ جرمنی دنیا کا پہلا ملک ہے جہاں بیئر، وائن اور شراب دنیا میں سب سے زیادہ پی جاتی ہے۔ گورنمنٹ کی طرف سے لیگل ہے، حتیٰ کہ یہاں کے بہت سے کھانوں میں شراب اور وائن کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ہر سال اربوں لیٹر شراب ملک میں بنتی ہے اور سیل بھی کی جاتی ہے۔ حتیٰ کہ جرمنی اپنی بیئر دوسرے ملکوں کو بھی ایکسپورٹ کرتا ہے۔ جرمنی کی سرزمین پر دنیا میں سب سے زیادہ زلزلوں کو ریکارڈ کیا گیا ہے۔ آج 2024 تک یہ دنیا کا ایک ایسا ملک ہے جس نے 500 سے زائد شدید زمینی زلزلوں کو برداشت کیا۔ جرمنی میں دنیا کی مہنگی ترین اور خوبصورت ترین کارز جیسے کہ مرسیڈیز کو ٹیکسی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ دنیا میں سب سے بڑی مرسیڈیز ٹیکسی کی تعداد جرمنی میں ہی موجود ہے۔ جرمنی میں آج بھی فانٹا ہر سال اربوں ڈالرز کا بزنس کرتی ہے، کیونکہ فانٹا جرمنی کی ہی پیداوار ہے۔ ناظرین، پورے جرمنی میں آپ جگہ جگہ چرچ دیکھیں گے۔ بہت سے پرانے چرچ جنگ عظیم میں تباہ ہو گئے تھے، جن کو دوبارہ تعمیر کیا گیا۔ ملک انتہائی خوبصورت اور دلکش ہے۔ ہٹلر جیسے عظیم لیڈر کو یاد کر کے آج بھی جرمن لوگ رو پڑتے ہیں۔ جرمنی کی سرزمین سے آج بھی جنگ عظیم کے گولہ بارود ملتے ہیں، لیکن آج یہ دنیا کا امن پسند ترین ملک ہے۔ ناظرین، جرمن شہری بغیر ویزا کے دنیا کے 170 ملکوں میں سفر کر سکتے ہیں۔ جرمن لوگ سب سے زیادہ فٹ بال کھیلنا پسند کرتے ہیں، جو اس کا قومی کھیل بھی ہے۔ جرمنی کا قومی پرندہ باز ہے۔ جرمنی کا قومی درخت اوک کا درخت ہے۔ ناظرین، جرمنی کا نیشنل فروٹ سیب ہے۔ جرمنی میں سیب کی کثیر مقدار ہوتی ہے۔ یہ ملک اپنا سیب دوسرے ملکوں کو بھی ایکسپورٹ کرتا ہے۔ جرمنی میں ڈانس کلب انتہائی اوپن ہیں۔ ساری رات برلن، ہمبرگ، فرنکفرٹ کی گلیاں خوبصورت لڑکیوں سے بھری رہتی ہیں۔ شراب کھلے عام روڈ پر بھی پی سکتے ہیں۔ جرمنی نائٹ لائف انتہائی خوبصورت ہے۔ یہاں کے مرد حضرات ہوں یا لڑکیاں انتہائی خوبصورت ہوتے ہیں۔ یہ لوگ اپنی زندگی کو انتہائی شاندار طریقے سے انجوائے کرتے ہیں۔ یہاں کی بیچز بھی انگلش ملک کی طرح انتہائی اوپن ہیں۔ جگہ جگہ پر رومانس کرتے لڑکے لڑکیاں دیکھے جائیں گے۔ جرمنی میں پول پارٹیز کا بہت زیادہ ٹرینڈ ہے، جہاں فل انجوائے ہوتا ہے۔ جرمنی میں فری لانس لڑکیاں آپ کو چند یورو میں مل جائیں گی۔ جرمنی میں شادیاں انتہائی خوبصورت انداز میں کی جاتی ہیں۔ دلہن سفید فراک پہنتی ہے اور دلہا 3 پیس پینٹ کوٹ۔ کھانے کا بہترین انتظام ہوتا ہے۔ رقص و سرور کی محفل سجائی جاتی ہے۔ خوب انجوائے کیا جاتا ہے۔ ناظرین، جرمنی میں موسم انتہائی خوبصورت ہے۔ گرمیوں میں موسم انتہائی شاندار اور دلکش ہوتا ہے، جبکہ سردیوں میں ہر طرف برف باری ہی برف باری ہوتی ہے۔ سردیوں میں جرمن لائف کافی مشکل ہوتی ہے۔ جرمنی میں گاڑیوں کے ٹائرز سردیوں کے لیے اور گرمیوں کے لیے اور ہوتے ہیں۔ سارا سال بارشیں بھی ہوتی ہیں۔ حکومتی کارروائیاں انتہائی زبردست ہیں، اسی لیے زندگی نہیں رکتی۔ جرمنی میں آپ کو حلال فوڈ بآسانی مل جائے گا۔ جرمنی کا شہر برلن پیرس سے 9 گنا بڑا ہے۔ دنیا کا سب سے بڑا بیئر گارڈن بھی جرمنی میں موجود ہے، جہاں 1 گھنٹے میں ہزاروں لیٹر بیئر نوش کی جاتی ہے۔ جرمنی اپنی مضبوط الیکٹرانکس انڈسٹری کے نام سے بھی پوری دنیا میں مشہور و معروف ہے۔ یہاں کی چیزیں آنے والی نسلیں بھی استعمال کرتی ہیں۔ یہ ملک ٹیکنالوجی میں بہت آگے ہے۔ ناظرین، جرمنی اپنا قومی دن 3 اکتوبر کو مناتا ہے۔ اس دن فوج کی پریڈ ہوتی ہے۔ لوگ اس دن خوب انجوائے کرتے ہیں۔ ملک کی خیر کی دعائیں مانگی جاتی ہیں۔ پورے ملک کے مختلف مقامات میں
आतिश बाजी भी होती है। जर्मनी में बहुत से ऐसे रोड्स हैं जहां पर स्पीड की कोई लिमिट नहीं। पेट्रोल खत्म होने की सूरत में आपको जुर्माना दिया जाएगा। जर्मनी के बहुत से रोड्स ऐसे हैं जहां पर कैमरे मौजूद नहीं हैं। हाईवे पर जितनी मर्जी स्पीड से गाड़ी चलाएं, नो प्रॉब्लम। पूरे जर्मनी में ट्रैफिक का बेहतरीन निज़ाम मौजूद है। यहाँ ड्राइविंग राइट साइड है। रोड्स इंतहाई कुशादा और साफ शफाफ हैं। कचरे का तो पूरे जर्मनी में नामो निशान नहीं। पूरे जर्मनी में ट्रेन का बेहतरीन निज़ाम भी मौजूद है। यहाँ का ट्रेन सिस्टम दुनिया का दूसरा सबसे लग्जरी और खूबसूरत तरीन ट्रेन सिस्टम है। शहरों में भी मेट्रो का निज़ाम मौजूद है। जर्मनी जाकर ऐसा लगता है जैसे किसी और ही दुनिया में आ गए हों। जर्मनी की ट्रेन साथ वाले हमसाए मुल्कों में भी जाती है। यहाँ की ट्रेन घंटों का सफर मिनटों में तय करती है। टैक्सी और बस ट्रांस का वसीओ अरीज निज़ाम भी मौजूद है। टैक्सी और बस ट्रांस का किराया ट्रेन और मेट्रो से कदरे कम है। लोग ज्यादातर ट्रेन और मेट्रो का सफर ही करते हैं क्योंकि ये आरामदाह और पुरसकून होता है। जर्मनी का कॉलिंग कोड +49 है और इंटरनेट डोमेन नेम .de है। जर्मनी में जेल से भागने वाले कैदियों को पकड़ा नहीं जाता। अगर वो दोबारा कोई जुर्म ना करें तो जर्मनी का मानना है कि हर इंसान को आज़ाद रहने, घूमने फिरने और अपनी मर्जी की जिंदगी गुजारने का 101% हक है। शर्त यह है कि लोग रियासत को कोई नुकसान ना पहुंचाएं। जर्मनी एक इंतहाई ओपन माइंडेड मुल्क है। जर्मनी में बच्चों का नाम उनकी मर्जी से रखा जाता है। जर्मनी के कुल रकबे के 1/3 हिस्सा जंगलात पर मुश्तमिल है। नाज़रीन, जर्मनी अक़वाम मुत्तहिदा, यूरोपीय यूनियन, नेटो, यूरोपीय कौंसिल, G7, G20 और OECD का रुकन भी है। इसके पास यूनेस्को के आलमी सकाफती विरसे साइंस की तीसरी सबसे बड़ी तादाद भी मौजूद है। जर्मनी आबादी के लिहाज से दुनिया का 19वां सबसे बड़ा मुल्क है। मोहतरम नाज़रीन, दुनिया में सबसे पहले किताब भी जर्मनी में छापी गई। हत्ता कि आज 2024 में भी जर्मनी में दुनिया में सबसे ज्यादा किताबें शाया की जाती हैं। इस मुल्क में हर साल 1 लाख के करीब किताबें शाया की जाती हैं। यहाँ के लोग बड़ी बड़ी लाइब्रेरियों में खामोशी के साथ किताबें पढ़ते नजर आते हैं। नाज़रीन, जर्मनी के लोग इंतहाई हंसमुख हैं। यहाँ के लोग गैर मुल्की सयाहों से बहुत अच्छा बर्ताव करते हैं। ये लोग गैर मुल्कियों पर अच्छा खासा ट्रस्ट करते हैं। ट्रस्ट की बुनियाद पर ये लोग उनकी हेल्प भी करते हैं। जिन लोगों पर इनको ट्रस्ट ना हो, ये लोग उनसे बात भी नहीं करते। तो मोहतरम नाज़रीन, ये थी आज की हमारी जर्मनी के ऊपर एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री। आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा और तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल क्लॉकवर्क को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अगली और बेहतरीन वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़ नासिर, खुदा हाफिज़।